خواب اور اس کی تعبیر، روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ہاں، بیل بٹن کو ہٹ کرنا مت بھولیے، اس طرح آپ ہماری نئی ویڈیو کے متعلق ہر وقت اپڈیٹ رہیں گے۔ پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن، اٹ ول کیپ یو اپڈیٹ اباؤٹ آور نیو ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔ خواب میں سونے کی سلاخ دیکھنا، آپ کے خواب کی تعبیر۔ اگر آپ خواب میں سونے کی سلاخ دیکھتے ہیں تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ کوئی شخص آپ کی زندگی میں مشکلات پیدا کر رہا ہے اور آپ کے لیے ذہنی کوفت اور پریشانی کا باعث بن رہا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔